الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج عمرے کے احکام مسائل اس سیریز میں میں آپ تمام کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے، مین ٹاپک، حج عمرے کی لغوی اور اصطلاحی وضاحت تعریف. محترم ناظرین، کسی بھی چیز کو جاننے سے پہلے اس کی حقیقت اور اس کے من و عن تمام چیزوں کو جاننے سے پہلے اس کی حقیقت کا جاننا، بالفاظ دیگر اس کی تعریف اور اس کے معنی مفہوم کو جاننا ضروری ہے. کسی بھی چیز پر حکم لگانے سے پہلے اہل علم نے اس بات کا ذکر کیا ہے، کوئی بھی کتاب ہم پڑھیں، محدثین، فقہا، اصولیین، لغا، اہل لغت، اہل نحو، اہل صرف، ان تمام کی یہ سنت رہی ہیں، سنت سابقہ، کہ ان تمام لوگوں نے جو ہیں ہر چیز کی وضاحت کی ہیں، اس کے معنی مفہوم کو واضح کیا ہے، تاکہ ہم جب اس کی حقیقت، کسی بھی چیز کی حقیقت کو اچھی طرح سے سمجھ لیتے ہیں تو آسانی ہوتی ہیں دیگر تمام اس کے مسائل، اس سے متعلقہ جو بھی مسائل احکامات ہوتے ہیں اس کا جاننا آسان ہو جاتا ہے. اور اہل علم کہتے ہیں، علماء، الحکم علی الشیء فرع عن تصورہ، کسی چیز پر حکم لگانا اس کے تصور کے خلاف چیز ہوتی ہے. تو جب تک اس کے معنی مفہوم کو ہمیں اور آپ نہ جانیں تو اس کے مسائل کو سمجھنا تھوڑی وہاں دقت پیش آتی ہے. تو آئیے ہم حج عمرے کے جو وضاحت علماء نے کی ہیں، اہل لغت نے، بہت ساری کتابیں ہیں جس میں یہ باتیں ذکر کی گئی ہیں. سب سے پہلے حج کی جو لغوی تعریف ہیں، عربی ڈکشنری میں حج کے جو معنی آتے ہیں، باب حج یحجو سے، باب نصرہ سے آتا ہے، جس کا معنی القصد والارادہ. علماء کہتے ہیں کہ اس کا معنی قصد کرنا، کسی چیز کی طرف ارادہ کرنا. اور اس کے جو شرعی معنی ہیں، اصطلاحی معنی، مخصوص افعال کی ادائیگی کے لیے جو ہے بیت اللہ کا قصد کرنا، یہ علماء نے عام طور سے جو ہے اس کی تعریف کی ہے. اور بعض علماء نے مزید اس کی وضاحت دقت نظری سے جو ہے اس طرح تعریف کی ہے، کہتے ہیں کہ مخصوص افعال، مخصوص چند اعمال کو ادا کرنے کے لیے مخصوص چند مخصوص مہینوں میں اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے، بیت اللہ کا قصد کرنے کے لیے سفر کرنا، یہ حج کہلاتا ہے، اس کی اصطلاحی جو ہے یہ تعریف. دوسرا جو ہمارا جز ہے، عمرہ. عمرہ جو ہے باب اعتمر یعتمر اعتمارا، عمرہ جو ہے افتعال سے ہیں وزن اس کا، اس کے معنی بھی علماء نے یہی بتائے ہیں، اہل لغت نے، کہ ارادہ کرنا، قصد کرنا، زیارت کرنا، اس کے معنی بتائے گئے ہیں. اور شرعی اصطلاح میں علماء کی عمرے کی جو علماء نے جو تعریف بیان کی ہیں وہ یہ ہیں کہ چند مخصوص افعال کو ادا کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کے گھر کا قصد کرنا. مخصوص اعمال کیا ہیں، جس کی وضاحت آگے آئے گی تفصیل سے، احرام باندھنا، طواف کرنا، صفا مروہ کی سعی کرنا، اور بال یا تو منڈوانا یا کتروانا، یہ جو ہیں ان اعمال کو انجام دینے کے لیے بیت اللہ کا قصد کرنا، یہ عمرے کی جو ہے وضاحت اہل علم نے، علماء نے، فقہا نے جو ہے بیان کی ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور اس میں آسانی فرمائے. آگے جو مسائل ہم بیان کریں گے اللہ تعالی اس میں آسانی پیدا فرمائے، جانتے ہوئے صحیح معنوں میں حج عمرہ کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. جو ہم میں سے حج کر چکے ہیں، عمرہ ادا کر چکے ہیں، اللہ ہم تمام کے حج عمرے کو اللہ قبول فرمائے. اور جو اب تک جن کو یہ سعادت نصیب نہیں ہوئی، اللہ ان ہر ایک کو حج مبرور نصیب فرمائے، بارہا عمرہ کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین.
وما علينا إلا البلاغ المبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا